خلق الإنسان علمه البيان نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ترجمہ وإذا اور جب سمعوا وہ سنتے ہیں ما انزل جو نازل کیا گیا الى الرسول طرف رسول کے ترا تم دیکھو گے آیونہم ان کی آنکھوں کو تفیدو چھلک رہی ہوتی ہیں جاری ہوتی ہیں بہتی ہیں من الدمع آنسوں سے مما اس سے جو عرفو انہوں نے پہچان لیا من الحق حق میں سے یقولون وہ کہتے ہیں ربنا اے ہمارے رب آمنا ایمان لائے ہم فاکتبنا بس لکھ لیجئے ہم کو مع الشاہدین گواہوں کے ساتھ شاہدین کے ساتھ وما لنا اور کیا ہے ہمارے لیے لا نؤمن باللہ کہ ہم ایمان نہ لائیں اللہ پر وما جاءنا من الحق اور جو آیا ہمارے پاس حق میں سے ونطمع اور ہم تمہ رکھتے ہیں خواہش رکھتے ہیں ان یدخلنا کہ داخل کرے گا ہم کو ربنا رب ہمارا مع القوم الصالحین صالح قوم کے ساتھ فأثابهم اللہ تو عطا کیا ان کو اللہ نے بما قالوا بوجہ اس کے جو انہوں نے کہا جنات باغات تجری بہتی ہیں من تحتها الانہار ان کے نیچے نہریں خالدین فیہا ہمیشہ رہنے والے ہیں اس میں وذالک اور یہ ہے جزاء بدلہ المحسنین محسنین کا والذین کفروا اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا وکذبوا بآیاتنا اور ہماری آیات کو جھٹلایا اولئک یہی لوگ اصحاب الجحیم جہنم والے ہیں جہنم کے ساتھی ہیں یا ایہا الذین آمنوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو لا تحرمو مت حرام قرار دو طیباتی پاکیزہ چیزوں کو ما احل اللہ لکم جو حلال قرار دیں اللہ نے تمہارے لیے ولا تعتدو اور نہ زیادتی کرو ان اللہ بے شک اللہ تعالی لا يحب نہیں محبت رکھتا المعتدین زیادتی کرنے والوں سے تفسیر وَإِذَا سَمِعُوا اور جب وہ سنتے ہیں ما انزل الى الرسول جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اتارا گیا ترا تم دیکھو گے
اعینہم ان کی آنکھوں کو، تفیض من الدمع چھلک رہی ہوتی ہیں آنسوؤں سے، کیوں؟ مما عرفوا من الحق اس وجہ سے جو انہوں نے پہچان لیا حق کو، حق پہچاننے کے اثر سے، یقولون وہ کہہ اٹھتے ہیں، پکار اٹھتے ہیں، ربنا آمنا اے ہمارے رب ہم ایمان لے آئے، فاکتبنا مع الشاہدین تو ہمیں گواہی دینے والوں کے ساتھ لکھ لے۔ اس سے پچھلی آیت میں نصارہ کے بارے میں یہ کہا جا رہا تھا کہ اگرچہ وہ مسلمان نہیں لیکن محبت کے اعتبار سے مسلمانوں کے قریب ہیں بنسبت یہود اور مشرکین کے، اور اس کی وجہ یہ بتائی گئی کہ ان کے اندر قسیس ہیں، رہبان ہیں یعنی علماء اور خطباء ہیں، نیک عابد لوگ ہیں، گوشہ نشین لوگ ہیں، اور یہ کہ وہ تکبر نہیں کرتے، اور اسی وجہ سے ان میں سے بعض ایسے بھی تھے کہ جن کے سامنے قرآن پاک جب پیش کیا گیا تو قرآن سن کر ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور انہوں نے فوراً ہی حق کو قبول کر لیا۔ اس کے پس منظر میں ایک واقعہ بتایا جاتا ہے کہ 5 ہجری میں مسلمانوں کی ایک جماعت حبشہ کی طرف ہجرت کر گئی، کیونکہ مسلمانوں کو اب مکہ میں بہت شدید مخالفت کا سامنا تھا۔ مسلمان جب وہاں پر پہنچے تو پیچھے قریش چین سے نہ بیٹھے، انہوں نے سوچا کہ جا کر وہاں کے بادشاہ کو ان کے خلاف بھڑکائیں اور وہاں سے بھی انہیں در بدر کروائیں۔ بہرحال معاملہ نجاشی کے سامنے پیش ہوا، نجاشی نے ان سے کہا کہ تم اپنے پیغمبر کا کلام سناؤ۔ اس وقت صحابہ کرام نے آپس میں مشورہ کیا کہ قرآن پاک کا کون سا حصہ سنایا جائے اور کیا چیز بتائی جائے، تو بہرحال طے یہ پایا کہ ہم جو کہیں گے سچ کہیں گے، حق کہیں گے، خواہ ہماری جان ہی کیوں نہ چلی جائے۔ اس پر سورۃ مریم تلاوت کی گئی جس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں تفصیلاً ذکر ہے۔ اللہ تعالیٰ کی یہ آیات سن کر نجاشی کی آنکھوں سے آنسو بہ نکلے، فوراً بول اٹھا، یہ وہی روح بول رہی ہے جو مسیح میں گویا ہوئی، اور پھر نجاشی اور اس کے ساتھ ہی مسلمان ہوئے۔ اسی طرح نجاشی نے 70 نو مسلم عیسائیوں پر مشتمل ایک وفد مدینہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں روانہ کیا۔ ان کا حال یہ تھا کہ جب قرآن ان کے سامنے پڑھا جاتا تو ان کی دل کی نرمی کا عالم یہ تھا کہ جو ہی قرآن سنتے ان پہ رقت طاری ہو جاتی اور وفور جذبات سے ان کے آنسو بہنے لگتے اور زبان سے ربنا آمنا کہنے لگتے۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ایک شخص اگر اسلام سے پہلے اچھی حالت پر ہو یعنی نیکی اور تقویٰ پر ہو تو اسلام میں آ کر وہ مزید نکھر جاتا ہے اور پچھلی خیر اور بھلائی اس کی آئندہ زندگی میں مزید خیر و بھلائی میں اضافہ کرتی ہے اور نیکیوں میں تیزی کے ساتھ آگے جانے میں مدد دیتی ہے۔ لیکن شرط یہ ہے کہ انسان واقعی حق کی تلاش میں ہو اور انسان اللہ کی خاطر یہ سب کچھ کرتا ہو۔ وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ اور جب انہوں نے سنا، ان سے مراد یہاں کون ہے؟ بیسیکلی نجاشی اور اس کے ساتھی ہیں، اہل دربار ہیں۔ مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ جو رسول پر نازل کیا گیا یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اتارا گیا، کون سا حصہ یعنی سورۃ مریم، تو کیا ہوا؟ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ تم دیکھتے کہ ان کی آنکھیں آنسوؤں سے چھلک رہی تھیں۔ اور اگر اعینہم کی ضمیر اس وفد کی طرف ہو تو بھی، اور اس کے بعد یہ حکم بعد کے نصارہ کے لیے بھی ہو سکتا ہے، مما عرفوا من الحق اس وجہ سے کہ انہوں نے حق کو پہچان لیا۔ اگرچہ حکم نصارہ کے بارے میں ہے لیکن عام لوگ بھی جو غفلت کی زندگی بسر کر رہے ہوتے ہیں لیکن ان کے اندر خیر ہوتی ہے، بھلائی ہوتی ہے، جب انہیں اللہ تعالیٰ کے اس پاک کلام سے آشنائی ہوتی ہے، جب وہ اس کو سنتے ہیں تو ان کے دل کی حالت ان کی آنکھوں سے عیاں ہو جاتی ہے۔ اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ قرآن کے اس پیغام کو یا اللہ کی اس کتاب کو مخلوق تک پہنچاتے جانا چاہیے، سناتے جانا چاہیے، معلوم نہیں کس کس کے دل پر اثر کر جائے۔ اور یہ ہم سب کا ایک
بنیادی فریضہ ہے، کیونکہ اللہ اور بندے کے درمیان کمیونیکیشن کا اب اس کے سوا کوئی طریقہ نہیں کہ اللہ کی کتاب کو لوگوں کے کانوں تک پہنچایا جائے۔ اور یہاں یہ بھی ہے کہ پڑھنے کا طریقہ بھی بہت اثر کرتا ہے، اس لیے آپ سب صرف قرآن کو پڑھیں نہیں، اور صرف خاموشی سے نہیں پڑھیں، اور صرف ٹرانسلیشن نہیں پڑھیں، اور صرف ریڈنگ ہی نہیں کریں، بلکہ اصل الفاظ کو جیسے نازل ہوئے ہیں ایسے پہنچانے اور سنانے کی کوشش کیا کریں، اور اس کا سنانا ہر حال میں فائدہ دیتا ہے، الا یہ کہ کسی کا دل بہت ہی سخت ہو یا پتھر ہو، اس کی بات اور ہے، ورنہ عام حالات میں حق کے طلبگار لوگ اسے سن کر پھر پیچھے نہیں رہتے۔ یقولون، وہ کہہ رہے تھے یا انہوں نے کہا، کیا کہا؟ ربنا آمنا، اے ہمارے رب ہم ایمان لے آئے، ہم بھلا کیوں انکار کریں، یہ تو تیرا ہی کلام ہے، فاکتبنا مع الشاہدین، ہمیں شاہدین کے ساتھ لکھ لے۔ شاہدین سے مراد یہاں شہداء ہی ہیں، یعنی صحابہ کرام ہیں، یا اللہ ہمارا انجام بھی انہی کے ساتھ ہو، ہم بھی انہی جیسے انہی کے ساتھ ہی ہیں۔ وما لنا لا نؤمن باللہ، اور کیا ہے ہم کو کہ ہم اللہ پر ایمان نہ لائیں، وما جاءنا من الحق، اور جو کچھ حق میں سے ہمارے پاس آ چکا، ونطمع، اور ہم امید رکھتے ہیں، ان يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين، کہ ہمارا رب ہمیں صالح لوگوں میں شامل کرے۔ یہ تکبر کے نہ ہونے کی علامت ہے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ جس دل میں تکبر نہ ہو وہاں بہت جلد حق اثر کر جاتا ہے، اور سب سے زیادہ تکبر ہی انسان کو حق سے دور کرنے والا ہے۔ تو ان کی اس دعا کی وجہ سے اور اس امید کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ فَأَثَابَهُمُ اللَّهُ بِمَا قَالُوا جَنَّاتٍ، عطا کیے ان کو اللہ نے بوجہ ان کے قول کے باغات، اللہ نے ان کے لیے جنتیں لکھ لیں، ان کو عطا کی، کیونکہ وہ نیکی کے راستے میں آگے بڑھے تو اللہ نے ان کو اپنی رحمت سے ڈھانپ لیا اور اپنا بہترین انعام ان کے لیے لکھ لیا۔ تجری من تحتها الانہار، پھر جنت کی وہی خوبی جو بارہا بیان ہوتی ہے کہ جس کے نیچے نہریں بہتی ہیں، یعنی جنت باغ اور پھر بہتے پانی کا تصور، خالدین فیہا، ہمیشہ اس میں رہیں گے، وذالک جزاء المحسنین، اور یہی بدلہ ہے محسنین کا، کون محسنین؟ جن کے دل تکبر سے خالی ہوں۔ کہنے کا تو یہ ایک بات تھی جو وہ کہہ رہے تھے، اور ان کے اس قول کی وجہ سے بما قالو اللہ نے ان کے لیے جنتیں لکھ دی، لیکن ان کی یہ بات محض خالی بات یا الفاظ نہ تھے، بلکہ یہ ان کی پوری ہستی کی نمائندگی کر رہے تھے، یعنی جو کچھ ان کے دل میں تھا، جو کچھ ان کے اندر تھا، اور اس کو کس سے تعبیر کیا گیا؟ محسنین سے، کہ احسان کے درجے پر تھے وہ، اور احسان کا درجہ کیا ہوتا ہے؟ ان تعبد اللہ کانک تراہ، تم اللہ کی عبادت ایسے کرو جیسے اس کو دیکھ رہے ہو، فَإِن لَمْ تَكُن تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ، اگر تم نہیں دیکھ پا رہے وہ تو تم کو دیکھتا ہے۔ تو حقیقی معنی میں جس شخص کی زندگی میں یہ سوچ راسخ ہو جائے کہ میرا رب مجھ کو دیکھ رہا ہے، پھر اس کے لیے حق کا اظہار اور حقیقی معنوں میں اپنے دل کی عکاسی اللہ کے ہاں بے حد قبولیت کا باعث بنتی ہے۔ اور پھر آپ دیکھیے کہ ان کا کہنا ایسا تھا کہ ان کے آنسو بہ رہے تھے، گویا حق کو قبول کرتے ہوئے آنسوؤں کا بہنا، یا پھر اس کے اظہار کے وقت، یہ سب عام لوگوں کے بس کی بات نہیں ہوتی، یہ محسنین ہی کی بات ہوتی۔ ایک اور بات یہ پتہ چل رہی ہے کہ دین کی تبلیغ انٹلیکچوئل لیول پر کم اور دل کی سطح پر زیادہ ہوتی۔ ہم عام طور پر اس غلط فہمی کا شکار رہتے ہیں کہ لوگوں کو ہم قائل کر لیں، ان کو ہم منوا لیں، ان کو دلیل سے خاموش کر دیں اور ان کی عقل کو اپروچ کریں، لیکن یاد رکھیے کہ اگر عقل سے زیادہ آپ دل پہ توجہ رکھیں، لیکن عقل کا دامن چھوڑنا تو نہیں، اسے استعمال کرنا ہے، نا
مگر ایمان جو ہے وہ دل کی کیفیت ہے. ایمان کس کو کہتے ہیں؟ ما وقر فی القلب, فی العقل نہیں کہا گیا, جو دل میں قرار پکڑ لے. وصدقہ العمل, اور عمل اس کی تصدیق کر دے. یعنی آپ کسی عقل کی بات سے کم روتے ہیں, دل کی باتوں پہ زیادہ روتے ہیں. محبت میں بھی روتے ہیں اور اداسی میں بھی روتے ہیں, اور جتنے بھی سینٹیمنٹس آپ کے دل سے تعلق رکھتے ہیں وہ سب آپ کو رلاتے ہیں. خوشی سے کیوں آنسو آ جاتے ہیں؟ خوشی کا تعلق بھی دل سے ہوتا ہے, غم کا تعلق بھی دل سے ہوتا ہے. اور یہ بات یاد رکھیے کہ قرآن پڑھ کر رونا اور قرآن سن کر رونا صالحین کا طریقہ رہا ہے, اور وقتاً فوقتاً یہ کیفیات ہمارے اوپر آنی چاہیے. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا, اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور ہماری آیات کو جھٹلا دیا, اولئک اصحاب الجحیم, یہی لوگ جہنم کے ساتھی ہیں. یہ قرآن کا دلچسپ انداز ہے نا, اعتدال کا یہی تو ایک منظر ہے. ایک طرف ان اچھے لوگوں کی بات کی گئی تو دوسری طرف جھٹلانے والوں کی بھی ساتھ ہی بات کر دی. دونوں رستے ساتھ ساتھ دکھائے جاتے ہیں. اب تمہارے ہاتھ میں ہے کہ جسے چاہو اختیار کرو. یا ایہا الذین آمنو, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, لا تحرموا طیبات ما احل اللہ لکم, نہ تم حرام قرار دو ان پاکیزہ چیزوں کو جو اللہ نے تمہارے لیے حلال قرار دی ہیں. یعنی خود حلال اور حرام کے مختار نہ بنو. حلال وہی ہے جو اللہ نے حلال کیا, حرام وہی ہے جو اللہ نے حرام کیا ہے. جس طرح حرام کو حلال کرنا برا ہے, اسی طرح حلال کو حرام کرنا بھی برا ہے, وہ بھی پسندیدہ نہیں. عموماً ہوتا یہ ہے کہ جب کوئی شخص دین کی طرف مائل ہوتا ہے تو اس کو بے شمار سوالات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. وہ ہر چیز کے بارے میں سوچتا ہے کہ یہ کر سکتا ہوں یا نہیں کر سکتا, کیونکہ وہ ایک کانشیس انسان ہو جاتا ہے کہ میں کوئی ایسا کام نہ کروں جس سے میرا رب ناراض ہو. لہٰذا اس کو فکر ہوتی ہے کہ میں کسی حرام چیز میں نہ پڑ جاؤں, اور اس فکر اور اندیشے کی وجہ سے بسا اوقات جب وہ حد سے بڑھ کر آگے جانے لگتا ہے اور حلال کو بھی حرام کرنے لگتا ہے تو وہیں سے شریعت روک لیتی ہے کہ نہیں, حد سے نہیں بڑھنا. کیونکہ پیچھے کہا نا اہل کتاب کو کہ اپنے دین میں غلو نہیں کرنا, تو یہاں بھی دراصل اہل ایمان سے اب کہا جا رہا ہے کہ ایک طرح سے دین میں غلو نہ کرو. جو چیزیں اللہ نے تمہارے لیے حلال کی ہیں ان کو حلال ہی رکھو, طیبات کو تم حرام نہ کرو. یہاں پر کیا کہا کہ لا تحرم طیبات, کیونکہ جو غیر طیب ہے وہ تو ویسے ہی حلال نہیں, تو یہاں طیبات کو حرام نہ ٹھہراؤ. ولا تعتدوا, اور حد سے نہ بڑھو, اور حد سے بڑھنا پھر وہی غلوب ہو جاتا ہے, زیادتی نہ کرو. یعنی جس طرح دوسرے مذاہب کے لوگوں نے, مثلا عیسائی راہبوں نے یا ہندو جوگیوں نے یا بدھ مذہب کے بخشوں نے قطع لذات کا طریقہ اختیار کیا ہے, تم وہ نہ کرنا. کیونکہ مذہبی ذہنیت کے نیک مزاج لوگوں میں ہمیشہ یہ طریقہ پایا جاتا ہے کہ بسا اوقات وہ حلال کو بھی اپنے اوپر حرام کر لیتے ہیں, اور اس طرح دین میں پھر ایک سختی اور ریجیڈیٹی لے آتے ہیں جس سے دین کا اصل حسن چلا جاتا ہے, اور پھر لوگ دین سے بھاگنے لگتے ہیں. تو ہمیں حلال اور حرام کے معاملے میں وہی رک جانا چاہیے جہاں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا ہے. حدیث پاک میں آتا ہے الحلال بین والحرام بین, حلال بھی واضح ہے حرام بھی واضح ہے, ان کے بیچ میں کچھ مشتبہ امور ہیں جن کے بارے میں شریعت نے جان بوجھ کے خاموشی اختیار کی. اور یہ خاموشی دراصل کس لیے ہے کہ بعض مخصوص حالات کے تحت رخصت کا پہلو بھی نکل آتا ہے, لیکن عام طور پر کیا بتایا گیا کہ کیا کرو, شبہات میں پڑنے سے بچو. کہ جو شخص شبہات میں پڑنے سے بچتا ہے وہ اپنی عزت و مال بچا لیتا ہے, اور پھر ان راستوں کے قریب بھی نہ پھٹکو, ان باتوں کے قریب بھی نہ جاؤ کہ جو انسان کو حرام کی طرف لے جانے والی ہوں. اسی سلسلے میں ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک شخص حاضر ہوا اور آ کر کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں گوشت کھاتا ہوں تو نفسانی خواہش کا غلبہ ہو جاتا ہے, اس لیے میں نے اپنے اوپر گوشت کو حرام کر لیا ہے. تو اس پر یہ آیت نازل ہوئی, اے ایمان والو, اللہ کی پاکیزہ چیزوں کو اپنے اوپر مت حرام کرو. یہ ٹھیک ہے کہ انسان اگر کسی چیز میں
یہ سمجھتا کہ اس کی صحت کے لیے نقصان دہ ہے تو اس چیز کی مقدار کو گھٹا دے، لیکن مکمل طور پر اسے اپنے اوپر حرام نہ کرے. بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ حلال چیزوں کو قسمیں کھا کے اپنے اوپر حرام کر لیتے ہیں، قسم کھا لیتے ہیں آج کے بعد دودھ نہیں پیئیں گے، آج کے بعد فلاں چیز نہیں کریں گے. تو ایسی قسمیں بھی نہیں کھانی چاہیے. جو چیزیں اللہ نے حلال کی اگر ہم اپنے اوپر جان بوجھ کے حرام کریں گے تو نتیجتاً ہم ان کو نبھا نہ سکیں گے، ان پابندیوں کو، اور پھر خود حدود توڑیں گے اور گناہ کے مرتکب ہوں گے. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر فرمایا کہ پہلی امتیں اسی وجہ سے ہلاک ہوئیں. اور پھر حلال کو حرام کرنے سے اللہ کی قربت حاصل نہیں ہوتی، جیسا کہ کچھ لوگوں کا خیال ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ ہم اللہ کی نعمتوں کو اپنے اوپر حرام کریں گے تو اس سے ہم اللہ کے اور قریب ہو جائیں گے. یہ تقویٰ نہیں ہے. تقویٰ کیا ہے؟ کہ جو چیز اس نے ہمارے لیے جائز قرار دی ہے اسے جائز سمجھا جائے. اس کے بارے میں ایک اور حدیث بھی ہے. ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا کہ بعض صحابہ نے یہ عہد کیا ہے کہ ہمیشہ دن کو روزہ رکھیں گے اور رات کو بستر پر نہ سوئیں گے، بلکہ جاگ جاگ کے عبادت کریں گے، گوشت تو چکنائی استعمال نہ کریں گے، عورتوں سے کوئی واسطہ نہ رکھیں گے. اس پر آپ نے خطبہ دیا اور فرمایا، مجھے ایسی باتوں کا حکم نہیں دیا گیا، تمہارے نفس کے بھی تم پر حقوق ہیں، روزہ بھی رکھو اور کھاؤ پیو بھی، راتوں کو قیام بھی کرو اور سو بھی. مجھے دیکھو، میں سوتا بھی ہوں اور قیام بھی کرتا ہوں، روزے رکھتا بھی ہوں اور نہیں بھی رکھتا، گوشت بھی کھاتا ہوں اور گھی بھی کھاتا ہوں، بس جو میرے طریقے کو پسند نہیں کرتا وہ مجھ سے نہیں. یعنی جو یہ سمجھتا ہے کہ یہ سب چیزیں کھانا تو عیش و عشرت کرنا ہے، دنیا داری ہے، تو وہ دراصل میرے طریقے سے انحراف کر رہا ہے. صرف جس چیز سے منع کیا گیا وہ کیا ہے؟ کہ کسی بھی چیز میں، چاہے حلال اور جائز ہی کیوں نہ ہو، اس میں بھی حد سے نہ بڑھو، ضرورت سے زائد استعمال نہ کرو، اسراف نہ کرو. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ انہوں نے عورتوں کو اور اچھے کھانے کو اور خوشبو اور نیند اور دنیا کی لذتوں کو اپنے اوپر حرام کر لیا ہے؟ میں نے تو تمہیں یہ تعلیم نہیں دی تھی کہ تم راہب اور پادری بن جاؤ. میرے دین میں نہ عورتوں اور گوشت سے اجتناب ہے، نہ گوشہ گیری اور عزلت نشینی ہے، ضبط نفس کے لیے میرے ہاں روزہ ہے، رہبانیت کے سارے فائدے یہاں جہاد سے حاصل ہوتے ہیں. اللہ کی بندگی کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، حج اور عمرہ کرو، نماز قائم کرو، زکوٰۃ دو اور رمضان کے روزے رکھو. تم سے پہلے جو لوگ ہلاک ہوئے وہ اس لیے ہلاک ہوئے کہ انہوں نے اپنے اوپر سختی کی تھی. یعنی پچھلی قوموں نے اللہ کی جائز حلال چیزوں کو بھی اپنے اوپر حرام کر لیا، اس لیے ان پر مصیبت آئی. اور جب انہوں نے خود اپنے اوپر سختی کی تو اللہ نے بھی ان پر سختی کی. یہ انہی کے بقایا جات ہیں جو تمہیں سوموں اور خانقاہوں میں نظر آتے ہیں. اسی طرح ایک اور روایت میں پتہ چلتا ہے کہ ایک صحابی کے متعلق کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا کہ وہ ایک مدت سے اپنی بیوی کے پاس نہیں گئے اور شب و روز عبادت کرتے رہتے ہیں. آپ نے بلا کر ان کو حکم دیا کہ ابھی اپنی بیوی کے پاس جاؤ. انہوں نے کہا، میں روزے سے ہوں. آپ نے فرمایا، روزہ توڑ دو اور جاؤ. یعنی یہ دین میں انتہا پسندی ہے، ایکسٹریمزم ہے، کہ انسان عبادت کرتے کرتے انسانوں کے حقوق بھول جائے. حضرت عمر کے زمانے میں ایک خاتون نے شکایت پیش کی کہ میرے شوہر دن بھر روزہ رکھتے ہیں، رات بھر عبادت کرتے ہیں اور مجھ سے کوئی تعلق نہیں رکھتے. حضرت عمر نے مشہور تابعی بزرگ کعب بن ثور الازدی کو ان کے مقدمے کی سماعت کے لیے مقرر کیا اور انہوں نے فیصلہ دیا کہ اس خاتون کے شوہر کو 3 راتوں کے لیے اختیار ہے کہ جتنی چاہے عبادت کریں، مگر 4th رات لازمن ان کی بیوی کا حق ہے. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اس طرح کی پابندیاں خود پہ لگا لینا، جیسے کہ ہمارے یہاں بھی ہے کہ اگر گھر سے نکلتے ہیں دین کے کام کے لیے تو بسا اوقات بیوی بچے بیمار بھی پڑ جائیں تو وہ واپس نہیں لوٹتے، یا یہ کہ کوئی فوت بھی ہو جائے تو نہیں پہنچتے، صرف یہ سوچ کر کہ ہم اللہ کے راستے میں نکلے ہوئے ہیں. اور اس کا نتیجہ پھر کیا نکلتا ہے کہ بسا اوقات بیوی بچے رشتہ دار گھر والے سب ری ایکشن میں آ جاتے ہیں اور وہ سب دین سے بہت دور ہو جاتے ہیں. تو جب اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حلال چیزوں کو حرام کرنے کی اجازت نہیں دی تو ہمیں خود بھی ایسی پابندیاں نہیں لگانی چاہیے جو ان نیچرل ہوں، کیونکہ ان نیچرل چیزیں کبھی بھی استقرار نہیں پکڑتی. وہ تھوڑی دیر کے لیے ایک جوش آتا ہے، ایک غبار آتا ہے اور اس کے بعد سب دھل جاتا ہے. بہترین دین کی تعلیم کیا ہے؟ بہترین دین کا طریقہ کیا ہے؟ کہ آہستہ آہستہ تھوڑا تھوڑا قدم اٹھایا جائے، حتیٰ کہ انسان پختہ ہو جائے اور پھر وقت کے ساتھ ساتھ
جب دوسری ذمہ داریاں اور مصروفیات کم ہوں تو پھر اپنے آپ کو، مثلا یہ کہ پہلی عمر کی نسبت آخری عمر میں انسان نسبتاً دنیا کے کاموں سے فارغ ہو جاتا ہے تو پھر ذرا زیادہ عبادت کر سکتا ہے. مثلا ایک لڑکی ہے، اس کی نئی شادی ہوئی ہے، اب وہ اپنے شوہر کو چھوڑ کر، یا بچے پیدا ہوتے ہیں تو ان کو دودھ پیتے بچوں کو چھوڑ کر وہ اگر ایسی دینداری اختیار کرتی ہے کہ کسی سے تعلق نہیں رکھتی، تو آپ دیکھیں گے کہ وہ سب دین کو بلیم کریں گے اور اس میں فائدے کی بجائے بہت نقصان ہو سکتا ہے. تو اصل دینداری کیا ہے؟ کہ حرام چیزیں چھوڑ دے انسان، ناپسندیدہ چیزیں چھوڑ دے. لیکن ہم پھر دوسری ایکسٹریم پہ نکل جاتے ہیں، ہم نمازیں بھی چھوڑنے لگتے ہیں، ہم فرائض بھی چھوڑنے لگتے ہیں. ہم کہتے ہیں نہیں، ہم شوہر کو خوش کر رہے ہیں اس لیے ہم نماز نہیں پڑھتے، ہم فلاں کو خوش کر رہے ہیں اس لیے ہم حجاب نہیں کرتے، ہم فلاں کو خوش کر رہے ہیں اس لیے اب یہ نہیں کر سکتے، ساس کو خوش کرنا اس لیے غیبت کرنا ضروری ہے. نہیں، پھر یہ دوسری ایکسٹریم ہے. حرام سے بھی بچنا اسی طرح ضروری ہے جس طرح حلال کو حرام کرنے کی اجازت نہیں. پھر فرمایا ولا تعتدوا، اور حد سے نہ بڑھو، زیادتی نہ کرو. کیوں؟ ان اللہ لا یحب المعتدین، کیونکہ اللہ تعالی حد سے بڑھنے والوں سے محبت نہیں رکھتا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.